नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। कश्मीर में आज सरहद पार से मुदाखलतकारी की 2 कोशिशें की गई, लेकिन फौज ने इसे नाकाम बना दिया। इस कार्रवाई में चंद अस्करियत पसंद हलाक हो गए और एक जवान की भी मौत हुई। उरी में दहशतगर्द हमले के 2 दिन बाद मुदाखलतकारी की ये ताज़ा कोशिशें की गई है। श्रीनगर में फौजी तर्जुमान ने कहा कि उरी और नौगाम सेक्टर्स में लाइन ऑफ कंट्रोल से अस्करियत पसंदों की 2 मुदाखलतकारी की कोशिशों को नाकाम बना दिया गया। इन दोनों मुकामात पर फौजी कार्रवाई खतई मरहले में है। तर्जुमान ने अस्करियत पसंदों की हलाकत की तादाद बताने से इनकार किया और कहा कि अभी कार्रवाई जारी है और ये पूरी होने के बाद तफसीलात बताई जाएगी। आलमी बरादरी की जानिब से उरी दहशतगर्द हमले की मजम्मत का सिलसिला जारी है। आज जर्मनी, जापान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और दीगर कई ममालिक ने हिंदुस्तान को दहशतगर्दी के खिलाफ जारी लड़ाई में भरपूर तायद का यकीन दिलाया। श्रीलंका और भूटान, मॉरिशस, बहरीन, कतर, नेपाल, मंगोलिया और जनूबी कोरिया ने भी उरी दहशतगर्द हमले की सख्त मजम्मत की, जिसमें 18 सिपाही हलाक हो गए। इन ममालिक ने दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए इलाकाई और आलमी ताउन की ज़रूरत पर जोर दिया। सऊदी अरब, जिसे पाकिस्तान का करीबी हलीफ समझा जाता है, उरी हमले की मजम्मत की और महलूकीन के अरकान ख़ानदान से ताज़ियत का इजहार किया। अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी जनरल बान की मून ने आज अपने आखिरी खिताब के दौरान मसले कश्मीर और वादी की सूरत हाल का कोई तस्करा नहीं किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ की जानिब से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के माबीन मसले कश्मीर की यकसुई में आलमी इदारे की मदद की मुतअद्दिद दरख्वास्तों के बावजूद उन्होंने बहैसियत जनरल सेक्रेटरी अक़वाम मुत्तहिदा अपने इख्तितामी खिताब में ये मौजू नहीं छेड़ा। बान की मून ने कई आलमी मसाइल बशमुल शाम, फ़लस्तीन के अलावा म्यांमार और श्रीलंका की सूरत हाल के अलावा पनाहगज़ीन और नकल मुक़ाम करने वालों के बहरान जैसे मौज़ूआत का अहता किया। उन्होंने कोरियाई खत्ते और मशरक़ी वसत में जारी कशीदगी का भी जिक्र किया। बान की मून ने जनूबी सूडान में पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी और येमन, लीबिया, इराक़, अफ़गानिस्तान से लेकर साहिल और लेक चैड तक मसाइल का अहता किया। ताहम उन्होंने कश्मीर की सूरत हाल या वादी में कशीदगी का कोई तस्करा नहीं किया। हालांकि हालिया चंद माह के दौरान यहाँ हालात काफ़ी अबतर हैं। मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के सिलसिले में BC कमीशन की तश्कील के मुतालबे की अनक़रीब तकमील मुतवक्क़े है और ये मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के सिलसिले में मुस्बित कदम होगा। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने BC कमीशन की तश्कील का ऐलान किया। ताहम 26 सितंबर को होने वाले काबीनी इजलास में इस सिलसिले में कमीशन के सदरनशीन और अरकान के नामों को खतियत दी जाएगी। चीफ मिनिस्टर ने आज पसमानदा तबक़ात की भलाई से मुतालिक उमूर पर आला सतही इजलास में BC कमीशन की तश्कील का फैसला किया। अगरचे ये कमीशन पसमानदा तबक़ात की भलाई के सिलसिले में हुकूमत को सिफारिशात पेश करेगा, ताहम मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के वादे के तनाजुर में कमीशन की तश्कील अहमियत की हामिल है। हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज की कमीशन के सदरनशीन की हैसियत से नामजदगी अमल में आएगी और बताया जाता है कि चीफ मिनिस्टर को किसी मौजू रिटायर्ड जज की तलाश है जो तहफ़्फ़ुज़ात से मुतालिक उमूर पर उबूर रखते हों। इजलास में अगरचे चीफ मिनिस्टर ने मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात का कोई तस्करा नहीं किया, ताहम कमीशन की तश्कील के बाद 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात के मसले को इससे रुजू करना यकीनी है। KCR ने इख्तिदार के 4 माह में मुसलमानों को तमिलनाडु की तर्ज पर 12% तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी का ऐलान किया था। ताहम उन्होंने सुदीर कमीशन ऑफ इंक्वायरी कायम कर दिया, जिसने गुज़िश्ता माह हुकूमत को अपनी रिपोर्ट पेश कर दी है। बताया जाता है कि BC कमीशन की तश्कील के बाद सुदीर कमीशन की सिफारिशात इसे सौंप दी जाएगी और BC कमीशन रियासत में मुसलमानों की तालीमी, मुआशी और समाजी सूरत हाल का जायज़ा लेने के बाद तहफ़्फ़ुज़ात के सिलसिले में हुकूमत को सिफारिशात पेश करेगी। तहफ़्फ़ुज़ात की फराहमी के लिए BC कमीशन से सिफारिशात हासिल करना किसी भी हुकूमत के लिए लाजमी है। गैंगस्टर नईम के मामलात की तहकीकात दिन ब दिन संगीन और पेचीदा रुख इख्तियार करती जा रही है। गुज़िश्ता रोज़ SIT की जानिब से नोटिसों की इजराई के ऐलान के साथ ही कई सियासी कायदीन की धड़कनें तेज़ हो गई हैं और कई एक पुलिस अहदेदारों ने लंबी छुट्टी लगाना शुरू कर दिया है। अपोजिशन जमातों और तेलंगाना जॉइंट एक्शन कमेटी के चेयरमैन प्रोफेसर कोदंडराम के इल्ज़ामात के बाद हुकूमत पर दबाव बढ़ गया है। समझा जा रहा है कि हुकूमत अपने बचाव के लिए डायरी के नामों को SIT के हवाले कर सकती है और इन नामों के अफशा की खबर से सियासतदान भी सियासी पनाह की दौड़ में पड़ गए हैं। एक दानिश्वर का कहना है कि नईम की डायरी सियासतदानों बिलखुसूस अरकान असेंबली के लिए वफादारी का पैमाना साबित होगी, बिलखुसूस इन 2 मुस्लिम अरकान के लिए भी जो नईम से खुशगवार ताल्लुकात रखते थे और नईम भाई से मुखातिब हुआ करते थे। SIT की जानिब से नोटिसों की इजराई के ऐलान ही से इन 2 मुस्लिम अरकान असेंबली ने अपने बचाव की कोशिशों का आगाज़ कर दिया है, क्योंकि स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ने
کہا کہ نعیم سے تعلقات اور بالخصوص ملاقات کرنے اور فون پر رابطہ رکھنے والوں کے تمام ریکارڈز موجود ہے۔ اس بات سے ان کے چہروں کے رنگ اڑ گئے ہیں اور اب یہ دو مسلم ارکان اسمبلی اپنے مستقبل کو بچانے اور جیل کی سلاخوں کے پیچھے وقت گزارنے سے بچنے کے لیے وہ نئے سیاسی پلیٹ فارم اور ٹھکانوں کی طرف توجہ کو مرکوز کر چکے ہیں۔ شہر میں موسم بارہ کی دھوم نے بلدیہ اور ٹریفک پولیس میں دہشت مچا رکھی ہے۔ دونوں محکمہ جات بارش کی پیش قیاسی پر خود کو متحرک ثابت کرنے کی کوشش میں عوام کو گھروں اور دفاتر تک محدود رہنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی پیش قیاسی کے مطابق آئندہ 72 گھنٹوں کے دوران شہر میں ہلکی اور تیز بارش ریکارڈ کی جائے گی اور دونوں شہروں میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ بتایا جاتا ہے کہ دونوں شہروں میں آئندہ مزید 3 دن کے دوران موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ آج دوپہر اور سہ پہر کے بعد دونوں شہروں کے مختلف علاقوں میں ہلکی اور تیز بارش ریکارڈ کی گئی اور رات 1:30 بھی بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے مخدوش عمارتوں کے انہدام کا سلسلہ جاری ہے اور آج مشیرآباد کے علاقے میں قدیم مخدوش عمارت کو منہدم کر دیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے بموجب حیدرآباد اور سکندرآباد کے علاوہ شمشاباد، رنگا ریڈی، اپل، مولا علی اور دیگر نواحی علاقوں میں آئندہ 72 گھنٹوں کے دوران ہلکی اور تیز بارش ہوگی۔ شہر حیدرآباد میں شدید بارش کے دوران گھروں سے بلا ضرورت باہر نہ نکلنے کا مشورہ بلدیہ کی جانب سے دیے جانے بعد اب محکمہ ٹریفک پولیس کی جانب سے بھی مشورے دیے جانے لگے ہیں کہ شہری شدید بارش کے 2 گھنٹے بعد تک سڑکوں پر نہ نکلیں۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے بارش کی پیش قیاسی کے بعد ایک مرتبہ پھر سے ایمرجنسی اسکواڈز کو متحرک رہنے کی ہدایت جاری کی جا چکی ہے۔ چنران گٹا حملہ کیس کی سماعت کے دوران رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی پر وکیل دفاع نے پھر ایک مرتبہ جرح کیا، جس میں انہوں نے تمام سوالات کے جوابات کی نفی کی۔ وکیل دفاع ایڈوکیٹ جی گرومورتی نے اکبر اویسی سے یہ سوال کیا کہ حملے کے دن نیچے گرنے کے بعد اپنی پسٹول سے ابراہیم یافعی کے سینے پر فائرنگ کی تھی۔ رکن اسمبلی نے اس پر کہا کہ انہوں نے اپنی پسٹول سے ابراہیم بن یونس یافعی پر فائرنگ نہیں کی اور ان کی گولی سے ابراہیم یافعی ہلاک نہیں ہوئے۔ یہ بات بالکل غلط ہے کہ ابراہیم یافعی فرار ہونے کے دوران انہوں نے اپنے دیگر ساتھیوں بشمول گنمین، جانی میاں اور دیگر نے حملہ کیا تھا اور نہ ہی وہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات غلط ہے کہ ابراہیم یافعی کے سینے سے خون بہتا دیکھ کر اودھ بن یونس یافعی نے مقامی عوام سے مدد طلب کی اور یہ بات بھی سراسر غلط ہے کہ احمد بلالہ گنمین جانی میاں کو فائرنگ کرنے کا انہوں نے حکم دیا اور بغیر کسی انتباہ کے اودھ کے پیٹ میں گولی مارنے کا حکم دینے کا دعویٰ بھی غلط ہے۔ رکن اسمبلی نے کہا کہ محمد بن عمر یافعی عرف محمد پہلوان اور ان کے ارکان خاندان کے خلاف مجرمانہ سازش رچنے اور انہیں ختم کرنے کا کوئی منصوبہ تیار نہیں کیا۔ مجھے یہ نہیں پتا کہ میرے بائیں ہاتھ پر جو زخم آئے گولی کے چھو کر گزر جانے سے یا پھر گولی لگنے سے آئے، جبکہ میرے ہاتھ پر خسائی کی چاقو سے کیے گئے حملے کی وجہ سے زخم آئے۔ اس بات کی بھی انہوں نے نفی کرتے ہوئے کہا کہ حملے کے دن میرے اور ابراہیم یافعی کے درمیان ہوئی ہاتھا پائی کے دوران لوڈ کی ہوئی پستول جسے ناف کے نیچے رکھا تھا اتفاقی طور پر مس فائر ہوئی، جس کے نتیجے میں مجھے زخم آیا۔ انہوں نے اس بات کو درست قرار دیا کہ انہوں نے حملے کے دن ہتھیار کو اپنی کمر میں لگا کر رکھا تھا اور ناف کے نیچے نہیں۔ اس بات کی بھی نفی کی اور کہا کہ دائیں ہاتھ میں پستول تھامے رکھ کر انہوں نے ابراہیم بن یونس یافعی کا کالر بائیں ہاتھ سے پکڑا تھا اور نہ ہی احمد بلالہ نے ابراہیم بن یونس یافعی کے چہرے پر تماچا رسید کیا۔ اس بات کو بھی انہوں نے غلط قرار دیا کہ احمد بلالہ کے تماچا رسید کرنے کے نتیجے میں ابراہیم بن یونس یافعی کی آنکھ کے اوپر زخم آیا۔ انہوں نے کہا کہ متوفی نوجوان کے جسم پر 7 زخم اور 2 گولیوں کے زخم ہونے سے وہ لا علم ہے۔ دونوں کی ہاتھا پائی کے وقت ابراہیم یافعی وہاں سے بچ نکلنے کے دوران اس کے گردن پر ناخنوں کے نشان نہیں آئے۔ جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر سیاست کو الوال چرچ ہوم کا مراسلہ وصول ہوا، جس میں زیر پرورش محمد احمد کے انتقال ہو جانے کے بعد تدفین کی درخواست کی گئی۔ چنران گٹا پولیس اسٹیشن سے مسلم خاتون کی نعش کی تدفین کی درخواست کے علاوہ مزید 9 درخواستیں حیدرآباد اور سکندرآباد اور آر ڈسٹرکٹ پولیس اسٹیشنوں سے وصول ہوئی۔ جناب زاہد علی خان صاحب کی ہدایت پر ان مسلم نعشوں کو دواخانہ عثمانیہ، گاندھی ہاسپٹل، الوال چرچ ہوم سے حاصل کر کے قبرستان کوکٹ پلی میں زیر نگرانی شیخ عبدالعزیز صدر عیدگاہ کوکٹ پلی کی نگرانی میں تدفین انجام دی گئی۔ نماز جنازہ مولانا شکیل احمد سبیلی مسجد چمن نے دواخانہ عثمانیہ میں ہی پڑھائی۔ ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ عثمانیہ دواخانہ محمد تقی الدین کی نگرانی میں غسل کے فرائض انجام دیے گئے۔ جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست نے صدر قبرستان و عیدگاہ کوکٹ پلی شیخ عبدالعزیز اور اہلیان محلہ کا تدفین میں تعاون کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان نے لاوارث مسلم نعشوں کی تجہیز و تکفین جیسی اہم ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے اس کار خیر کا آغاز کیا، جس کے تحت تاحال ہزاروں مسلم نعشوں کی اسلامی طریقہ کار کے مطابق تدفین عمل میں لائی جا چکی ہے۔
تلنگانہ کے ضلع محبوب نگر کے جرچلہ میں ایک شخص کو ٹکر دینے کے بعد کار اس کی لاش کو تقریباً 3 کلومیٹر تک گھسیٹ کر لے گئی۔ یہ واقعہ جرچلہ بورڈپلی روڈ پر اس وقت پیش آیا جب تیز رفتار کار نے سرینیواس نامی شخص کو ٹکر دے دی جو پیدل گزر رہا تھا۔ اس حادثے کے سبب وہ کار پر گر پڑا، تاہم کار کے ڈرائیور نے کار کو نہیں روکا بلکہ تقریباً 3 کلومیٹر تک اس کی لاش کو گھسیٹتا ہوا لے گیا۔ یہ واقعہ کل شب پیش آیا۔ مقامی افراد نے اس کار کا پیچھا کرتے ہوئے ماچلہ کے قریب اسے روکا، تاہم ڈرائیور کار چھوڑ کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے جرچلہ کے ہاسپٹل منتقل کر دیا۔ مرنے والے کا تعلق جرچلہ سے ہے۔ مقامی افراد نے کار کو پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کر کے ڈرائیور کی تلاش شروع کر دی ہے۔